عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. قابل احترام بزرگو عزیز نوجوان صاحب مسجد کے اندرونی بورڈ پر ایک آیت آویزاں ہے وما ارسلناک الا رحمة للعالمين. ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر عالمین کی رحمت بنا عالمین کا رحمت بنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ اللہ کا ارشاد ہے کہ اللہ نے پیغمبری کے سلسلے کو ختم کیا اور آخری کڑی کو تمام عالموں کی رحمت بنا دیا. اب قیامت کے لیے کوئی نہیں آنے والے نہیں اور نبی نے جو کام اپنی زندگی میں کیا ہے اب اس کام کی ذمہ داری اس کی امت کے والے اگر وہ کرتی ہے تو دنیا و آخرت میں سفر ہوگی اگر نہیں کرتی ہے دنیا میں بھی ذلت کے کھٹکے گرے گی اور قیامت میں بھی اللہ کی ناراضگی ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں صرف اور صرف رحمت جی کے پیغام کو دیا. وہ پیغام جو انسانوں کی رحمت کا باعث ہے وہی پیغام. یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے میدان جنگ کو بھی رحمت جی کے لیے پھڑکایا اپنی ذات کے لیے اپنی مفاد کے لیے اپنی انا کے لیے میدان جنگ میں آپ تشریف لے گئے. میدان جنگ میں تلوار کو آپ نے بے نیاز کیا تاکہ انسانوں تک رحمت پہنچے. وہ سردار یا وہ طاقتیں جو رحمت کے لیے رکاوٹ بنی ہوئی ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے میدان جنگ کو پھڑکایا. دنیا اس بات کو نہیں سمجھی. اپنی 23 سالہ رسالت کے دور میں اللہ کے نبی نے کوئی ایک کام بھی ایسا نہیں کیا
جو کہا جا سکے کہ یہ رحمت کے موبائل ہے، اور آپ کی زبان سے ایک لفظ بھی ایسا نہیں نکلا جو رحمت کے خلاف. ساری دنیا کے بڑے بڑے دانشور مل کر چھان لیں، ایک لفظ انسانوں کی زحمت کے لیے ہو، انسانوں کی بہتری کے خلاف ہو، نہیں ملے. آپ کا پیغام بدر و حنین سے گزرا، احد و خیبر سے گزرا. بدر میں بھی آپ رحمت تھے، حنین میں بھی آپ رحمت تھے. احد میں بھی آپ رحمت تھے، خیبر میں بھی آپ رحمت تھے. دنیا والے اس بات کو نہیں سمجھتے، اس لیے اسلام کے تصور جہاد کو کوئی دوسرے انداز میں پیش کرتے. انسانوں کے لیے اور انسانیت کے لیے حیات کا پیغام اللہ کے نبی کا پیغام. آج چونکہ اسلام مغلوب دکھائی دیتا ہے، یہ بات تو غلط ہے کہ اسلام مغلوب ہے، اسلام تو غالب ہے، لیکن اسلام کے ماننے والے ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں، یہ بات صحیح ہے. اسلام تو اپنی جگہ غالب ہے. اس روشنی نے اندھیروں کو نگل لیا ہے، لیکن اس کے ماننے والے مغلوب ہیں، اس کے ماننے والے زمین و خاک ہیں، اس کے ماننے والوں کے مقدر میں صبح اور شام آنسو کیے گئے. اس لیے کہ اس پیغام رحمت سے انہوں نے اپنے آپ کو دور کر لیا، دنیا کے آغوش میں انہوں نے پناہ لے لی، صبح شام کی مسرتوں میں یہ اپنی زندگی کی راہیں ڈھونڈ رہے. جو اسلام اور تحریک کی بات کہتے وہ بھی ناٹک کر رہے ہیں. جمہوری طور پر پورے مسلمان آرام اور چائے کے آغوش میں اپنے گھڑیوں کو گزارنے کی فکر میں، اس رحمت کے پیغام کی انہیں کوئی فکر نہیں جس رحمت کے پیغام کا اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں کیا. حضرت جابر وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اس کے کئی پہلو ہیں اس عنوان کے. جتنا آپ غور کریں گے اتنے پہلو نکلیں گے. 100 پہلو اگر کہا جائے تو کم ہے، 1000 پہلو کہا جائے وہ بھی کم ہے. میں بس ایک اینگل سے اس عنوان پہ آپ کے سامنے بات رکھوں گا، اور اس کے ذریعے سے میں چاہوں گا کہ میری اپنی زندگی میں تغیر آئے، بہتر تغیر، سننے والوں میں بھی اس کا فائدہ ہو. حضرت گرامی انسان جو دنیا میں ہے، یہ رشتوں میں زندگی گزارتا ہے، اکیلا تنے تنہا نہیں گزار سکتا، اس لیے کہ ان کے باپ کو جنت جیسے مقام پہ اکیلا چھوڑ دیا گیا تو کبھی نہیں لگا. حضرت آدم کو
جنت جیسے پر مسرت شادمان مقام پہ چھوڑ دیا گیا تو ان کا دل نے لگا. اللہ نے رشتہ پیدا کر دیا بیوی کا. اب سب سے پہلا رشتہ میاں بیوی کا, اب اس کے بعد ہر طرح کے رشتے زمین میں وجود میں آ گئے. تو انسان جو زمین پہ زندگی گزارتا ہے وہ رشتوں میں زندگی گزارتا ہے. ہر رشتے کے دو کناروں پر ایک ایک آدمی ہوتا ہے. کوئی بھی رشتہ آپ لے لیں, ایک کنارے پر ایک, دوسرے کنارے پہ دوسرا, ان دو کے درمیان ایک رشتہ ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی رشتے سے جڑے ہوئے دو افراد کو ایک دوسرے کے لیے رحمت بنا دیا ہے. یہ آج ہماری تقریر کا ہوتا ہے. کوئی بھی رشتہ ہو, جب اس رشتے کے ذریعے سے دو آدمی جڑے ہوئے ہیں تو دونوں کو ایک دوسرے کے لیے رحمت بنا دیا. یہ اس عظیم ہستی کا کارنامہ ہے. رحمت للعالمین کی زندگی کا ایک رخ ہے. اب آئیے, میں نے آپ سے کیا کہ زمین آدم کی پیدائش کے ساتھ ہی جو پہلا رشتہ بنا وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. رشتے ازدواج ایک کنارے پہ میاں صاحب ہیں, ایک کنارے پہ بیوی. بیوی شوہر کے لیے جس طرح رحمت ہے, میاں شوہر کے لیے, میاں بیوی کے لیے جس طرح رحمت ہے, اللہ کے نبی کی تعلیمات بتا دی. ان تعلیمات کو چھوڑنے سے مہیلا کورٹ کا کام بڑھ گیا, پولیس اسٹیشنوں میں کام بڑھ گیا, شادی کے بعد والدین کی پریشانیاں مزید ہوگی. یہ نہیں کہ بھائی شادی کے بعد اللہ نے بوجھ اتار دیا, نہیں, شادیوں کے بعد آج تک بوجھ مزید ہو رہے ہیں. کیوں؟ وما ارسلنا الا رحمت للعالمین پہ تقریریں تو ہوں گی, لیکن میاں کو بیوی کے لیے, بیوی کو میاں کے لیے اللہ کے نبی نے رحمت بنا دیا ہے یہ تصور نہیں. میاں ویسٹڈ انٹرسٹ کے ساتھ اس رشتے کو دیکھ رہے ہیں. بیگم کے بھی کچھ انٹرسٹ ہیں, اس انٹرسٹ کے لیے یہ رشتے کو دیکھ رہے ہیں. میاں کے گھر والے اس رشتے کے ذریعے سے اپنی انا کی تسکین چاہتے ہیں. بیوی کے رشتے دار اس رشتے کے ذریعے سے اپنی انا کی تسکین چاہتے ہیں. رحمت للعالمین کی امت پہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی کو شوہر کے لیے کس طرح رحمت بنا دیا, میں تین ارشادات اللہ کے نبی کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین سے کہا, اگر کوئی خاتون پانچ وقت کی نماز پڑھتی ہے
ایک مہینے کے روزے رکھتی ہے، اپنی عصمت اور آبرو کی حفاظت کرتی ہے، اور شوہر کی اطاعت خدا و فرما بردار ہے۔ اب وہ چاہے جنت میں جس دروازے سے چاہے گزر جائے، جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ 4 پوائنٹس: نماز پڑھو، روزے رکھو، اپنی عصمت و آبرو کی حفاظت کرو، اور آخری پوائنٹ اپنے شوہر کی فرما برداری کرو۔ جنت کے دروازے آپ تمہارا آپشن رہے گا خواتین، میری امت کی بیٹیوں، میری امت کی عورتوں، اٹس اپ ٹو یو۔ جنت کے جس دروازے سے چاہو گزر جاؤ۔ اگر یہ پیغام رحمت شادی سے پہلے اگر ہم اپنی بیٹیوں کے بعد دامن میں باندھ دیں، شادی کے بعد جب وہ بیٹی واپس بوجھ بن سکتی ہے، بیٹا یہ چند روزہ زندگی ہے، میں نے تمہاری ماں سے شادی کی تھی جب جو تمہاری عمر کی تھی، آج وہ پوری ہو چکی، تم دیکھ رہے ہو۔ چند دن میں ہمارے ماں پہ تم حاضر ہو گئے بیٹا، یہ زندگی مستعار ہے بیٹا، لیکن اصل کی جنت ہے۔ دیکھیے تمہارے لیے اللہ کے نبی نے یہ کہہ دیا، شوہر کے احترام کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا، جامع ترمذی میں یہ حدیث آپ کو ملے گی، میں مخلوقات میں سے اگر کسی کو سجدے کی اجازت دیتا تو بیویوں کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ یہ مقام ہے بیٹا شوہر کا، کیا رحمت بنا دیا بیوی کو شوہر کے لیے۔ اللہ کے نبی کے ارشادات، میاں بیوی کے جو سمبندھ، جو رشتہ ہے، اس میں بیوی شوہر کے لیے رحمت بنی ہوئی۔ حضرت گرامی، آپ دیکھیں کہ اسلام میں اللہ کے سوا سجدہ کسی کو جائز نہیں، اور اللہ کے نبی کی حدیث کا یہ رخ دیکھیے کہ یہ جائز نہیں ہے کسی بھی مخلوق کے لیے سجدہ، لیکن اگر میں کسی کو اجازت دیتا تو بیویوں کو کہتا کہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے۔ ہاں، ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر بیوی اس حالت میں مر جائے کہ شوہر اس وقت اپنی بیوی سے راضی ہے تو وہ جنت میں داخل ہو جائے۔ واہ، کہاں ہے مہیلا کوٹ کا مقام میاں بیوی کی زندگی میں، بتائیے کہاں ہے تنازعات، کتنی بڑی رحمت بیوی شوہر کے لیے۔ پتا نہیں موت کا وقت کب آئے گا، موت کا فرشتہ کب لپک لے گا، میرا شوہر اگر مجھ سے ناراض ہو تو میرا حال بڑا برا ہو جائے گا۔ اب آئیے رشتے ازدواج کے دوسرے کنارے پہ، جو شوہر صاحب ہے
اپنی بیوی کے لیے کس طرح رحمت بنا لی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس مسلمان کا ایمان کامل ہے جس کے اخلاق سب سے بہتر ہوں اور بیویوں کے معاملے میں ان کا رشتہ لطف و کرم پر مبنی ہو. ایمان کو لا کے جوڑ دیا اللہ کے نبی نے. ارے صرف نماز پڑھ کے اپنے آپ کو ایمان والا کہتا ہے؟ تیرے اخلاق کیا ہیں؟ بیوی کے ساتھ تیرا کیا معاملہ ہے؟ میری نگاہ میں تو اس آدمی کا ایمان کمزور ہے جو اپنی بیوی کے معاملے میں لطف و کرم کا معاملہ نہیں کرتا. کیا میں شوہر کو بیوی کے لیے رحمت بنا دیا؟ ہمارے پاس تو جتنے نماز پہ آتی ہیں ان میں اکثریت بدخلق ہے. ان کے ذہن میں یہی بتا دیا گیا کہ اعمال ہی کی فضیلت ہے, بڑا نماز جنت میں داخل ہو جاؤ. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اکمل المؤمنین, مؤمنین میں اکمل ترین ایمان ان کا ہے جن کا اخلاق بہترین ہو. اور جو اپنی بیویوں کے ساتھ لطف و کرم کا معاملہ کرے. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا شوہروں سنو, بیویوں کو کس آئینے سے دیکھتے ہو؟ آفس کا غصہ اس میں نکالا, بزنس کا غصہ اس میں نکالا, بیوی چڑھ گیا وہ حضرت بنی, دامن میں جھانک کے دیکھ لو آج ہماری عورتیں کتنی مظلوم ہیں. جب شوہر نامدار گھر آتے ہیں تو ڈرتی رہتی ہے کہیں آفس کا غصہ نہ اترنے نہ پائے, باہر کا غصہ مجھے اترنے نہ پائے. اللہ کے نبی نے شوہر نامدار کو بیوی کے لیے رحمت بنا دیا, فرمایا کہ تم میں سے بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنی بیویوں کے ساتھ بہترین رویہ روا کرتا ہے, اور میں تم میں سب سے بہتر ہوں اس لیے کہ میرا معاملہ اپنی بیویوں کے ساتھ عمدہ ترین ہے. اپنے آپ کو پیش کر دیا اللہ کے نبی, میری بیویوں سے پوچھ لو میرا رویہ کیسا ہے. میں تم میں سب سے بہترین اس لیے ہوں کہ میرا رویہ بیویوں کے ساتھ بہتر ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے شوہر کو بیوی کے لیے رحمت بنا دی. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا ایک مومن شوہر کو بیوی کے ساتھ نفرت نہیں کرنی چاہیے, نفرت کا رویہ نہیں کرنا چاہیے. اس کے دو معنی آئے, نفرت نہیں کرتا ہے یا نفرت نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی ایک برائی اگر بیوی میں دکھائی دے تو دوسری بہت سی اچھائیاں بھی ہوں گی بیوی میں. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر تم جھڑکتے ہو ایک برائی کو دیکھ کر, ایک کوالٹی کو دیکھ کے تم بیوی کو ناپسند کرتے ہو, تم مومن نہیں ہو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مومن اپنی بیوی کے ساتھ نفرت کا معاملہ اس کو نہیں کرنا چاہیے, اس لیے کہ اگر بیوی میں ایک برائی ہے تو دوسری بہت سی بھلائیاں بھی ہوں گی. ادھر نظر
قرآن مجید بھی اس کی گواہی دیتا ہے، عاشرهن بالمعروف وعسى ان تكرهوا شيئا وان كرهتموهن فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. اپنی بیویوں کے ساتھ معروف طریقے سے زندگی گزارو. اگر تم انہیں ناپسند کرتے ہو تو شاید ایک بات کی وجہ سے ناپسند کر رہے ہو. ارے نادان مرد، اللہ تعالیٰ نے اسی برائی میں تیرے لیے خیر کثیر لکھ دیا ہو، اسے ڈونٹ ریجیکٹ. میاں بیوی کا رشتہ ایک طرف میاں بیوی کے لیے رحمت بنا دیے گئے، بیوی میاں کے لیے رحمت بنا دی. امریکہ سے لے کے جاپان تک آپ کو اچھی تعلیمات نہیں ملے. وما ارسلنا الا رحمة للعالمین کہے گے ہو کہ رشتے کو باندھنے والے دو فریق آئے، ایک دوسرے کے لیے رحمت، یہ ہے رحمت للعالمین. حضرت گرامی، اب پڑوسیوں کا معاملہ دیکھیں. دو گھر قریب قریب ایک دوسرے کے پڑوسی، پڑوسی کا رشتہ ایک طرف ایک، دوسری طرف دو، دوسرا رشتے پڑوس میں جڑے ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح پڑوسیوں کے ایک دوسروں کے لیے رحمت بنا دیا، وما ارسلنا الا رحمة للعالمين، آج پڑوسی بے اعتماد نہیں. ہر گھر میں پڑوسی کی شکایت، مسلم معاشرہ پوری طرح بکھر رہا ہے. اللہ نے کچھ یسرت دے دی، پڑوسی کا کوئی خیال نہیں کیا پڑوسی کو تکلیف ہو نہ ہو، میں تو اپنا گھر شاندار بنا دوں. جی چمسی وہ تو رشوت دے کے پلان بنا دی ہے، پلان اوکے کر دی. میرے پڑوسی کے گھر روشنی نہ آئے، نیور مائنڈ پانی نہ آئے، کوئی ضرورت نہیں. سورج کی روشنی نہ آئے، کوئی فکر نہیں. بھائی تم مجھے پیسے ملے میں بنا کے چھوڑوں گا اور اس میں لکھوں گا ماشاء اللہ گھر پر. میرے پاس پیسے ہیں، میں ٹلوں پمپ ایک نہیں دو دو خریدنے کی طاقت رکھتا ہوں. مین پائپ لائن سے وہ پانی کھینچ کر پورا پانی میں لے لوں گا، پڑوس میں خطرہ جائے نہ جائے. نیور مائنڈ، سانسیں چل رہی ہیں، زندگی کے مزے آ رہے ہیں. جب سانسیں رکیں گی زندگی کے لطف ختم ہو جائیں گے، جب پتا چلے گا کہ کتنا بڑا ظلم ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھیے آپ منظر اور وہ وقت اور اس کی جو بات ذہن نشین کروائی اللہ کے نبی نے صحابہ کے لیے. ایک دفعہ آپ وضو فرما رہے ہیں، وضو کا پانی گر رہا تھا، صحابہ کرام دوڑ دوڑ کے پانی کو زمین میں گرنے سے پہلے لے کر اپنے جسموں پہ لگا دے. کیا منظر ہوگا دوستو، آسمان بھی اشش کر رہا آپ کا،
पूरी जानदार उस मंजर को देखकर कहने लगे, हम इंसान क्यों नहीं बने, हम ये काम कर लेते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा कि मेरे साहब ये काम तुम क्यों कर रहे। सहाबा ने कहा, मुझे हम वो अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत है, इसलिए काम कर रहे। बिल्कुल सच्ची बात है। राशिदून की बात, सादिकून की बात, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौके पर कहा, देखो अगर तुम मेरी मोहब्बत चाहते हो तो ये तीन काम करो। खाली आंख पे नहीं, ये नहीं चलेगा, ये तीन काम करो। ये तो बहुत छोटा काम करते हम, वहां पे तो राज पानी गिर रहा लगा। अगर तुमको अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत चाहिए तो ये तीन काम करो। बोलो तो सच बोलो, अमानत रखाया जाए तो अमानत का हक अदा करो, और अपने पड़ोसी के साथ बेहतरीन रवैया रवा रखो, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में मिल जाएगी। वाह, चुम्मा चुम्मी में इत्तेफाक करने वालों सुनो, पड़ोसियों को देखो, जबान से निकलती हुई बात को का वजन करो। अमानत सिर्फ पैसे ही नहीं, कोई भी अहदा दे दिया जाए, कोई भी जिम्मेदारी दे दी जाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये तीन काम मेरी मोहब्बत चाहते हो मिल जाएंगे। बोलो तो हर बोलो, अमानतदारी का सबूत दो, पड़ोसी के साथ नेक रवैया रखो, मेरी मोहब्बत। दो पड़ोसी जो रिश्ते में जुड़े हुए हैं, हर पड़ोसी कोशिश करेगा कि मैं अपने पड़ोस के साथ नेक रवैया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस आदमी का ईमान मोतबर नहीं, ला युमिन ला यामिन, वो आदमी मोमिन ही नहीं। टोपियां पहन लो, दाढ़ियां छोड़ लो, मस्जिद में आओ, तकरीरें करो, लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया कि उस आदमी का ईमान मोतबर ही नहीं, उसका ईमान ही नहीं जिसकी शरारतों से उसका पड़ोसी महफूज ना हो। आदमी की शरारतों से अगर उसका पड़ोसी महफूज ना हो वो मोमिन नहीं। ये आधार कार्ड नहीं है, ये वोटर आईडी नहीं है जो मुस्लिम लिख दिया जाए, ये फोटोग्राफी नहीं है कि चेहरे मोहरे को देके मोमिन करार दिया जाए। ये मैदान हशर है जहां पे अल्लाह के नबी की हदीसों के मुकाबले में तोला जाएगा कि तुम कहा। अल्लाह के नबी ने कैसी रहमत बना दिया कि वो शख्स ईमान की खुशबू नहीं सूंघा जिसकी शरारतों को उसका पड़ोसी मालूम ना हो। लगाओ टीलू पर पूरा पानी खींच लो, शरारत है पड़ोसी के लिए। उनकी आवाज में ऐसी गुफ्तगु करो, रिकॉर्डिंग लगाओ कि पड़ोस को तकलीफ पहुंचे, शरारत है। अपने घर को इतना ऊंचा करोगे उसके घर में रोशनी जा ना पाए, शरारत है। दुनिया में कुछ भी कह ले, हा क़यामत में जब ठहरेंगे तो अल्लाह के नबी की हदीसों के मुकाबले में हमारे अमाल को तोला जाएगा, जी चमची का कानून नहीं चलेगा।
आज जनता का भैया साहब नहीं चल वेरी गुड सात बंद नहीं होती मुफ्ती सहित 79 ईयर्स में आज उनके जनाजा जाए कौन ये हम में से कौन हमेशा रहने वाला है जिस तरह आज हम अपनी शरारतों को जायज करार देने के लिए जबान का इस्तेमाल करते हैं क्या हम कर सकेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में इरशाद फरमाया इस तरह एक पड़ोसी को दूसरे पड़ोसी के लिए रहमत बना दिया अल्लाह के नबी ने कि मुस्लिम माशरे में धोखा नहीं सो सकता अल्लाह के नबी ने फरमाया कि लानत हो उस शख्स पर जो रात में खुद तो पेट भर खाए लेकिन उसका पड़ोसी भूखा सोता रहे जबकि उसे मालूम हो कि उसके पास चूल्हा नहीं जला है रहमत बच्चों को बिरखना पड़ोस की दस्तरखान में खाने से पहले खटका मार के पूछ ली कि क्या घर में खाने के लिए है मुसलमान में पड़े उसे दुआ कर दो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह
اللہ تعالیٰ کی سلامتی کیا معمولی چیز ہے؟ ساری دنیا میں اس کی سلامتی ہو تو امن ہے، اس کی سلامتی ہو تو مسکان ہے، اس کی سلامتی ہو تو پیسہ دوڑ کے آتا ہے، اس کی سلامتی ہو تو پریشانیاں بھاگتی ہیں، اس کی پریشانی ہو تو ہر مسئلہ حل ہو، اس کی اگر سلامتی ہو ہر مسئلہ دور ہو جاتا ہے۔ اللہم انت السلام و منک السلام، مالک تو سلامتی ہے سراسر، اور جو بھی دنیا میں سلامتی ہو تیری طرف سے ہے۔ اور ایک اجنبی نگاہ ڈالتا ہے رحمت بن جاتا ہے، السلام علیک یا السلام علیکم، تجھ پہ اللہ کی سلامتی ہو۔ ہاں کیا رحمت کا رشتہ ہے بھائیوں، آج بس آپ دعا کرو، کہو سلام کرو، خود بخود وہ اس کا جواب دے گا، اور اللہ کی سلامتی آپ پر ہے۔ دعا کے دوا خانے میں ہے، دوا خانے میں عیادت کیونکہ اللہ کے نبی نے ضروری قرار دی، اس کے اہم ترین مجھے جانے والا سلام کرتا ہے اور بیمار کے لیے دعا کرتا ہے۔ جب تک دنیا میں رہے بیٹھ بن کے رہے، نہ سلام کرو نہ لو، کوئی سلام کرے تو منڈی لاؤ بس۔ سلام کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا، اللہ کی رحمتوں کو اپنی طرف مقبول کرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ انا کا مسئلہ بنا لیا، بس بھی مار چکے گی۔ اللہ کے نبی چھوٹے بچوں کو دیکھ کے تو السلام علیکم فہم کرتے ہیں۔ جماعتیں اپنی جماعت والوں کو سلام کیجیے، واہ کیا ہو رہا ہے، وہ بیٹھے رہو، دیکھو مت نیچے نیچے منڈی ڈال کے جاؤ کہ آنکھیں چار ہو گئی تو سلام کرنا پڑتا ہو، نہیں وہ آنا اندر سے بولتی نہیں، تو کیسا کرتا، تو بڑا ہمارا امیر ہے صدر ہے، جماعت چن لیے، ہماری جماعت کے لوگوں کو سلام کرو دوسروں کو نہیں۔ اللہ کے نبی نے جو رحمت کا پیغام دیا کہ نگاہ پڑھتے ہی سلام کرو، اللہ کے نبی نے، اچھا ہم بھی عام طور پہ تفریح تو کر رہے ہیں، جانکار لوگوں کو سلام کرتے ہیں، ایک بچپن سے دیکھ رہے ہیں آج نبی کو سلام نہیں کرتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سلام کا یہ معاملہ ہو جائے گا کہ لوگ اجنبیوں کو سلام نہیں کریں گے، صرف جان پہچان والوں کو سلام کریں گے، صرف جان پہچان والوں کو سلام، اجنبی کو سلام نہیں کریں گے، مطلب یہ کہ قیامت قریب ہے۔ اللہ کے نبی کے ارشادات میں یہ بات فرمائی تھی۔ اجنبی پہ نگاہ پڑی، رشتہ قائم ہوا اور رحمت بن گیا، اب ایک دفعہ وہ سلام کرے اللہ کی سلامتی آ گئی، اب جس کو سلام کیا گیا وہ سلام کرنے والے پہ رحمت اللہ کے نبی نے بنا دیا کہ اگر تمہیں سلام کیا جائے تو اس سے بہتر جواب دو، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تم پہ بھی اللہ کی سلامتی ہو اور اس کی رحمتیں اور برکتیں ہو۔ کیا رحمت ہے بھائیو، جو رشتہ دنیا میں کہیں ڈیفائن نہیں ہے وہ رشتہ، اور اس رشتے میں بنے ہوئے دو ایک دوسرے کے لیے رحمت،
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تمہارا کام سلام کرنا ہے، اگر کوئی مغرہ سلام کا جواب نہ دے تو کوئی فکر نہیں، فرشتے تم کو جواب دیں گے۔ واہ، ہم یہ تو میں سلام کا جواب نہیں جب کرنے چاہیے، ارے نہیں دیا تو بہت اچھا ہے، اللہ کے فرشتے جواب دے رہے ہیں، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جماعت میں نہیں گیا سلام کرا، جواب نہیں ملا، کوئی بات نہیں، اللہ کے فرشتے جواب دے رہے ہیں وعلیکم السلام، یا رحمت سلام انا کا مسئلہ بن گئی بن گیا۔ آخری پوائنٹ دیکھیے کیسی رحمت ہے، مما ارسلنا الا رحمت للعالمین، آپ سوچ نہیں سکتے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ یہ کیا رحمت ہے۔ تین چار اجنبی بیٹھے ہوئے ہیں بس میں جا رہے، سن رہا چھینک دیا ایک، چھینک کے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ریلیشن بن گیا۔ انگریز کیا بولتا، آئی ایم سوری بولتا، آئی ایم سوری، اور اپنے جو پڑھنے والے ہیں آئی ایم سوری، نادان برہمن کا پیغام چھینک کے بعد، چھینکنے والے نے کہا الحمدللہ، تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، چھینک سننے والے نے کہا یرحمک اللہ، اللہ کی تم پہ رحمت ہو میرے بھائی، چھینکنے والے آ کیا رحمت بن گیا، چھینکے تو رحمت بن گیا، سننے والا دعا دے دیا، یہ دعا کے معاملے چیز ہے، دعا کے معاملے چیز ہے۔ اگر کوئی دوا خانے میں ہو تو جب پتا چلتا ہے آنکھوں میں آ جاؤ، دعا کرو دعا کرو دعا کرو، فری میں مل رہی ہے، چھینکو، پڑوس والا سننے والا ہونا ہے، یا اللہ کی رحمت ہو تم پر۔ اس نے اس کو اللہ کے نبی نے رحمت بنا دیا، تو چھینکنے والے کو اس کے لیے دعا لینے والے کے لیے رحمت بنا دیا، یغفر اللہ لی ولک، یغفر اللہ لنا ولکم، یہ یغفر اللہ لی ولکم، اللہ میری بھی مغفرت کرے اور تیری بھی مغفرت کر دے۔ واہ، آج ودا ہونا، گاڑی ہونا، گھر ہونا، دعوت ہونا، شادی ہونا، لیکن جب آخری شام چلتی ہے ایک چیز ہونا مغفرت، ہمارا اچھی دعوت چل دے گا میں بیٹا میری مغفرت کے دعا کر، ابا آج ایک اچھی گاڑی لے کے آیا آڈی، بیٹھنا نہیں بیٹھا میرے لیے مغفرت کر، جب سانس آ کے رک جاتی ہے اہم ترین موڑ پر، جب سے مغفرت چاہیے وہ مل رہی ہے، یغفر اللہ لی ولکم، اللہ میری بھی مغفرت کرے تیری بھی مغفرت کرے۔ چھینکنا جیسا غیر اہم، انگریز کے پاس آئی ایم سوری پہ ختم ہو جائے، اللہ کے نبی نے اس میں رحمت کو پوشیدہ کر دیا، دونوں کے لیے دعاؤں کا آدان پردان، تم دعا دو دعا دو۔ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے کائنات کے لیے رحمت ہے، اس کے ایک اینگل کے صرف چار پوائنٹ کو میں نے آپ کے سامنے رکھا، آپ کا دل بھی گواہی دے رہا ہوگا کہ واہ کیا بہترین تعلیمات ہیں۔ رشتہ
सिलसिले में जो दो किनारे पे दो लोग होते हैं, हर एक को दूसरे के लिए अल्लाह के नबी ने रहमत बना के छोड़ दिया, इसीलिए आप दुनिया में तशरीफ लाए। किसी भी रिश्ते को जोड़ने वाले दो अफराद को अल्लाह के नबी ने जालिम नहीं रखा, दोनों को रहमत बना के छोड़ा। हजार ग्रामीण बहुत कीजिए, हम कहा हम तस्वीरें सुनते हैं, वाह वाह करते हैं, लेकिन हमारी जिंदगी में इसी क्या अहमियत थी बात हो। अल्लाह तआला हमें अमल की तौफीक दे।